बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ये वाक़या है हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा के दुपट्टे का। एक बार का वाक़या है कि मस्जिद नबी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। वहाँ मौजूद तकरीबन 350 सहाबा थे। इतने में ही वहाँ पर एक शख्स आया जो कि कबीला बनु सलीम से आया था। वो शख्स आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, सरकार दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से सिर्फ एक मैं ही हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम फरमाने लगे, ऐ शख्स, बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वो शख्स कहने लगा कि जैसी आपको मेरी हालत दिख रही है वैसे ही हालत मेरे पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद कर दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम खड़े हुए। उस वक़्त मस्जिद नबी में 350 सहाबा इकराम मौजूद थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। इनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को देता हूँ। इसके बाद सरकार दो आलम फरमाने लगे कि यहाँ कोई है ऐसा जो इस शख्स को कपड़ा दे सके। ये सुनकर हज़रत उस्मान खड़े हुए फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको कपड़े मैं देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ऐ सहाबियों, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। जो इस शख्स को 2 रोटियाँ खिलाएगा, इस शख्स की जन्नत की ज़मानत मैं देता हूँ। नहायत ही सस्ता सौदा था। ये सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए और इनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। किसी ने कोई भी जवाब ना दिया। तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बार फिर फरमाया कि यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला सके। दूसरी बार भी किसी ने कोई जवाब न दिया। जब तीसरी बार ऐसा फरमाया तो इन लोगों में से हज़रत सुलेमान फ़ारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए अपनी जान निसार करते हैं। अगर आप कहें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटवा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि ये आपके नाम पर 2 रोटी ना दे सके। ऐ मेरे प्यारे नबी, यहाँ पर जितने लोग भी बैठे हैं, इन सब के घर में किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को वो खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ऐ सुलेमान, तो क्या ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा। ये सुनकर हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको रोटी खिलाने की ज़िम्मेदारी मैं लेता हूँ। प्यारे नबी फरमाने लगे, लेकिन तुम इसे रोटी कहाँ से खिलाओगे। ये सुनकर हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसे मैं रोटी खिला के ही लेके आऊँगा। ये कहकर हज़रत सुलेमान फ़ारसी उस दरवाज़े के पास उस शख्स को लेकर पहुँचे जहाँ से आज तक कोई भी शख्स भूखा नहीं गया था, जिस दरवाज़े पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते हैं। वो दरवाज़ा किसी और का नहीं था, वो दरवाज़ा हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा का था। हज़रत सुलेमान फ़ारसी इस शख्स को अपने साथ लिए दरवाज़ा खटखटाते हैं और आवाज़ लगाते हैं। अंदर से आवाज़ आती है कि कौन है। हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सुलेमान फ़ारसी। हज़रत सुलेमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकार दो आलम की बारगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबियों के घर में किसी के घर में भी 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके, इसीलिए मैं इसको आपके दरवाज़े पर लेकर आया हूँ। ऐ बेटी, इसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा की आंखों में आंसू जारी हो गए। बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, ऐ चचा, इस शख्स से थोड़ा दूर होकर मेरी बात सुन ले। हज़रत सुलेमान फ़ारसी उस शख्स से थोड़ा दूर होकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा की बात सुनते हैं।
بی بی فاطمہ کہتی ہیں اے چچا آج 3 دن ہو گئے ہیں میرے دونوں شہزادوں نے ایک لقمہ بھی نہیں کھایا۔ میرے گھر میں کھانے کی کوئی چیز بھی موجود نہیں ہے جو میں آپ کو دے سکوں، اس شخص کو کسی بہانے سے واپس لے جائیں۔ یہ بات سن کر حضرت سلیمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور فرمانے لگے اے بیٹی میں اس شخص کو آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا ہوں۔ اس شخص کو میں بھوکا لے گیا تو میں پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر کیا جواب دوں گا۔ یہ بات سن کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ چچا تھوڑا ٹھہرو، میں ابھی آتی ہوں۔ بی بی فاطمہ اندر جاتی ہیں اور اپنے سر کی چادر لے کر حضرت سلیمان فارسی کو دے دیتی ہیں اور فرماتی ہیں اے چچا جان اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سمون یہودی بیٹھا ہے اسے جا کر بیچ دو اور اسے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت سلیمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اے چچا اس چادر کو عام چادر مت سمجھیے گا، یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے بابا جان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا اے بیٹی فاطمہ آج میں تیرے سر پہ یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر بھی تیرے سر پر رکھوں گا۔ حضرت سلیمان فارسی اس چادر کو لے کر سمون یہودی کے دروازے پر پہنچے۔ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلیمان فارسی فرمانے لگے اے سمون آج تک تم نے پیسوں کے بدلے گندم دی ہے، جو کے بدلے آٹا دیا ہے، لیکن آج میں ایک ایسی برکت والی چادر لے کے آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کے آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج دے دو جس سے ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر جائے۔ سمون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگے۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے پوچھا اے سلیمان مجھے یہ تو بتا دو کہ یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلیمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے اور ان کے گھر میں کچھ بھی کھانے کو نہیں ہے، مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے اسی لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا، اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے سے لگائی اور کہنے لگا اے سلیمان تھوڑا ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے کتاب لے کر آتا ہے، اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے آپ کا خدا بھی سچا ہے، آپ کا رسول بھی سچا ہے، آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان فارسی کہنے لگے اے سمون تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر سمون یہودی کہنے لگا اے سلیمان دیکھو یہ کتاب ہماری ہے لیکن اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی بیٹی اتنی سخی ہوگی کہ ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا، تب ان کے گھر پہ کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا تو وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھریں گی۔ وہ یہودی کہنے لگا اے سلیمان تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ، یہ چادر لے جا کر بی بی کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلیمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے دروازے کی طرف آ رہے تھے، وہ پیچھے دیکھتے ہیں تو ان کے پیچھے سمون یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلیمان پوچھتے ہیں کہ اے سمون میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر سمون یہودی کہتا ہے کہ یہ اناج حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو ان کی رخصتی کے وقت جو بھی زیورات ملے تھے یعنی کہ ان کی والدہ خدیجہ کے پاس جو بھی زیورات تھے بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے لیے رکھے ہوئے تھے اور ان کی رخصتی کے وقت ان کو دیے تھے، وہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا تھا۔ ہر وقت بی بی فاطمہ سادگی میں رہتی تھی اور اپنے پاس کچھ کھانے کو ہوتا یا نہ ہوتا ان کے دروازے پر کوئی بھی بھوکا آ جاتا وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا تھا۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے خود کرتی تھی اور گھر میں بچوں کی دیکھ بھال اور ان کی پرورش بھی کرتی تھی، سارا دن چکی میں آٹا پیسا کرتی۔ جیسے ہی رات ہوتی
اللہ کی بارگاہ میں مصلی پر کھڑی ہو جاتی۔ کبھی کبھی تو ایسا وقت بھی آ جاتا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ایک سجدہ کرنے پر صبح فجر کی اذان ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی اچھی اسلامی معلومات آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ رب العزت آپ کا میرا حامی ناصر دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔